ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں، پی ٹی آئی کی نو منتخب ایم این اے زرتاج گل میں کچھ تو خاص بات ہے، کیونکہ پنجاب کے شہر ڈیرہ غازی خان کے طاقتور لغاری خاندان کو شکست دینا کوئی آسان کام تو نہیں۔ شمالی وزیرستان سے تعلق رکھنے والے والدین کی 34 سالہ بیٹی نے اپنی تعلیم لاہور سے حاصل کی اور پھر پاکستان تحریک انصاف میں بطور رضاکار شمولیت اختیار کی۔ شادی کے بعد وہ اور ان کے شوہر عمران خان کے وی این کے حامی ہو گئے۔ انہوں نے پہلی مرتبہ 2013 میں ڈی جی خان سے الیکشن لڑا، تاہم وہ ہار گئی۔ 2018 کے الیکشن میں عمران خان نے قومی اور صوبائی اسمبلیوں سے 42 خواتین کو الیکشن لڑنے کا موقع دیا۔ زرتاج گل انہی میں سے تھیں، تاہم اس مرتبہ وہ جیت کے لیے پہلے سے بھی زیادہ پرعزم تھیں اور جیت کے لغاری خاندان کو کراری شکست دی۔